بسم اللہ الرحمن الرحیم. علامہ قرطبی فرماتے ہیں، میں اندلس میں قرطبہ کے علاقے میں تھا کہ دشمن نے دیکھ لیا، وہ تعداد میں کافی تھے اور میں اکیلا. میں کسی طرح ان سے بھاگ نکلا اور چھپتا چھپاتا ایک طرف نکل گیا. ادھر دشمن بھی میری تلاش میں تھا. میں ایک چٹیل میدان میں تھا کہ اچانک دو گھڑ سوار مجھے تلاش کرتے ہوئے آ گئے. چھپنے کی کوئی جگہ نہ تھی، مجھے اور تو کچھ نہ سوجی، میں ذرا نشیبی زمین پر بیٹھ گیا. سورت یاسین اور دوسری صورتیں پڑھنا شروع کی. اچانک وہ دونوں میرے پاس سے باتیں کرتے ہوئے گزر گئے. پھر تھوڑی دیر کے بعد دوبارہ ان کا گزر میرے سامنے سے ہوا. میں اسی جگہ بیٹھا رہا، میرے کانوں میں ان کی گفتگو کی آواز آ رہی تھی. ایک دوسرے سے کہہ رہے تھے، لگتا ہے کہ وہ آدمی کوئی شیطان ہے، ورنہ ہمارے سامنے اس میدان میں تھا، اب نظر نہیں آ رہا. دراصل اللہ تعالیٰ نے ان کو وقتی طور پر اندھا کر دیا تھا. وہ میرے سامنے سے گزرے اور واپس بھی آئے. چٹیل میدان تھا، کوئی آڑ نہ تھی، بس رب کو بچانا منظور تھا اور اس نے اپنے فضل و کرم سے مجھے بچا لیا. اور یہ سچ ہے، جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے.